डॉक्टर साइमा, NPC न्यू जर्सी। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने जा रही हूँ वो है याद माजी। वो कहते हैं ना, याद माजी अजाब है यारब। लोग मुझसे क्वेश्चन पूछते हैं, डॉक्टर साहिबा, आप बीइंग अ मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल हमें ये बताएं, क्या हम अपने माजी को भूल सकते हैं? हमारा माजी हमें बहुत हॉन्ट करता है, बहुत तकलीफ दे देता है। इसको हम क्या अपनी जिंदगी से निकाल सकते हैं? प्रैक्टिकली ये पॉसिबल है या नहीं है? तो उसका आंसर ये है कि हाँ, यस, हम कर सकते हैं। दुनिया में कोई ऐसी चीज नहीं है, कोई ऐसी बीमारी नहीं है जिसका इलाज ना हो। आज मैं आपसे बात करूंगी कि माजी होता क्या है, इसके इफेक्ट्स क्या हैं और इसके सॉल्यूशंस क्या हैं। जो माजी होता है वो उसको इंग्लिश में हम कहते हैं पास्ट। आपका जो पास्ट होता है वो आपके आज के दिन को अफेक्ट कर रहा होता है। अब माजी दो तरह के होते हैं। एक होता है बिगर ट्रॉमास, जो बहुत बड़े इवेंट्स आपकी लाइफ में होते हैं, वो बहुत ज्यादा नहीं होते लेकिन उनका इफेक्ट बहुत बुरा आपकी लाइफ में होता है, आपके ब्रेन पे होता है। और एक होता है जिसको हमने खुद बड़ा कर लिया होता है। होती वो छोटी छोटी बातें हैं लेकिन हमने खुद उसको बड़ा कर लिया होता है। तो मैं आपको बताती हूँ कि ये आपके ब्रेन पे अफेक्ट कैसे करता है। आप 6 साल के थे, 9 साल के थे, जो भी आपकी एज थी, आपकी जिंदगी में एक इवेंट हुआ, किसी की डेथ हो गई, सेक्सुअल अब्यूज हो गया, कोई रेप हो गया या इस तरह की कोई भी बात हुई, तो आपकी बॉडी ने, जब वो इवेंट हुआ है तो आपकी बॉडी ने एक हार्मोन क्रिएट किया है। वो हार्मोन क्या होता है, आपके ब्रेन पे एक, समझे, एक लिक्विड है जो आपके ब्रेन में चला गया उस वक्त। वो ब्रेन के इर्द गिर्द घूमता रहता है अप टिल 6 मंथ्स। 6 मंथ्स में क्या होता है कि आप कोशिश करते हैं, रोते हैं और आप ये समझते हैं कि आप मूव ऑन कर गए। उसके बाद लोग कहते हैं कि वक्त के साथ जख्म मिट जाते हैं, ऐसा होता नहीं है। थ्योरेटिकली, प्रैक्टिकली न्यूरोसाइंसिस रिसर्च जो बताती है कि ऐसा होता नहीं है। उसके लिए हमें प्रॉपर इंटरवेंशंस करने पड़ते हैं। अब वो जब 6 महीने के बाद आप नहीं रिजॉल्व कर सकी, किसी भी चीजों ने नहीं देख सके, प्रॉपरली इंटरवेंशन साइकोलॉजिस्ट के थ्रू नहीं हुआ या आपके पेरेंट्स ने उसको रिजॉल्व नहीं किया है, तो वो क्या होता है कि एक सिस्टम है आपके ब्रेन में, जो आपके ब्रेन का एक पोर्शन है जिसको हम कहते हैं फ्रोजन पार्ट। उस फ्रोजन पार्ट में जो मेमोरी आपकी वहां चली जाती है। अब होता क्या है, जब हम समझते हैं हम मूव ऑन कर गए हैं लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है। जैसे पेशेंट्स मेरे पास आते हैं, एक दफा एक पेशेंट थी तो वो, उसको सेक्सुअल अब्यूज था, केस था, तो शी डजंट वांट टू बी टॉक अबाउट दैट। तो उनका कहना था कि वो जो बंदा है उसकी डेथ हो चुकी है। इसी तरह से एक और मेरे पेशेंट थे, उन्होंने भी यही बात बताई, क्योंकि वो लोगों का वो जो इमेजिन करते हैं कि जब वो एक बंदा मर गया या वो बंदा आउट ऑफ साइट हो गया, हमने उसको माफ कर दिया और ये रेजोल्यूशन हो चुकी है। लेकिन होता क्या है कि जब वो कोई सीन देखते हैं टीवी में, कोई रेप का केस सुनते हैं या कोई किसी की डेथ देखते हैं जिसको डेथ ट्रॉमा हुआ होता है, तो वो ऑटोमेटिकली उसी चीज में दोबारा चले जाते हैं। तो उनकी जो प्रेजेंट लाइफ होती है वो डिस्टर्ब हो रही होती है बिकॉज ऑफ देयर पास्ट लाइफ। क्या वो डिस्टर्ब होते हैं, उनको खुद भी नहीं पता आज वो क्यों डिस्टर्ब है। हालांकि होता क्या है कि ऑफिस में बात करते हो, किसी ने ट्रॉमास की बात करती होती है। और ट्रॉमा का प्रॉब्लम ये होता है कि जब एक मेमोरी होती है, आपका ब्रेन एक न्यूरॉन वो उमिट करता है उस टाइम पे, तो जब वो बात, उससे रिलेटेड बात आती है, तो उसी जगह पे वो ट्रॉमा दोबारा जाता है, उसी जगह को वो डिस्टर्ब पे दोबारा करता है। तो उस वजह से वो आपको एक नेटवर्क चला जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे बात करती हूँ कि आपके हाई स्कूल की वो फ्रेंड थी, आपकी यूनिवर्सिटी में ये चीज होती थी। जब आप उसको सोचते हैं, ऑटोमेटिकली सारी यादें बिखर जाती हैं। इसी तरह से ट्रॉमा का होता है कि ट्रॉमा का जब जिक्र आता है, कहीं पे होता है, तो आपका माइंड उसमें उसको रिजॉल्व करने की फाइट कर रहा होता है लेकिन कर नहीं पाता, रेजोल्यूशन हो नहीं पाता। 3 4 5 दिन आप लेते हैं, फिर आप उस स्टेट में वापस चले जाते हैं। आप सोचते हैं कि इट्स डन, बस वो मेरे माइंड में आया था और खत्म हो गया। मैं फिर क्या आपसे कह रही हूँ, खत्म नहीं होता है। ये होते हैं मेजर ट्रॉमास। इसके बाद होती है छोटी छोटी बातें। छोटी छोटी बातें होती है जो फैमिलीज में होती है, जो बहुत ज्यादा होती हैं। बड़े ट्रॉमास तो कम होते हैं, छोटी छोटी बातें बहुत ज्यादा होती हैं। तो मेरी शादी पे नहीं आए, मेरी शादी पे उसने इस तरह से बात की, मैं उसके घर गई, उसने मुझे मुंह नहीं लगाया, वो मेरी रिस्पेक्ट नहीं करती है, मैं उसकी रिस्पेक्ट नहीं करता। मतलब बहुत सारी इस तरह की छोटी छोटी चीजें होती है जिनको हमने ट्रॉमास बना लिया होता है और अपने ब्रेन को वो जगह दे चुके होते हैं। जो ही वो हमें बुलाते हैं, जब उनकी कोई खुशी का टाइम आता है, तो हमें वो सारा साइकिल चला जाता है। वो साइकिल हम अपने ऊपर डालते हैं, अपने बच्चों के ऊपर डालते हैं, अपने रिलेटिव्स पे डालते हैं। अब ये तो हमने उन पे डाल दिया,
جو ہمارا برین افیکٹ کر رہا ہے, جو ہمارا پریزنٹ اس پہ افیکٹ کر رہا ہے, جو ہماری باڈی کارٹیزول کریٹ کر رہی ہے, لائک دا بلڈ پریشر. میں نے پہلے بھی آپ کو ایگزامپل دیا, لائک اے بلڈ پریشر. جیسے بلڈ پریشر آپ کو کل کر رہا ہوتا ہے سائلنٹلی, اسی طرح سے آپ کا ڈپریشن, آپ کا پریشر, آپ کا ماضی آپ کو ہانٹ کرتے ہوئے آپ کے برین کے اس پارٹ کو افیکٹ کر رہا ہوتا ہے. اب اگر تو آپ کو میجر ٹراما ہے تو اس کے لیے بہت ساری ٹیکنالوجیز ہیں. اپنے سائیکولوجسٹ سے رابطہ کریں آپ. ایک بڑی یہ اچھی ہے جس پہ میں سرٹیفائڈ ہوں, EMDR. تو EMDR جو ہوتا ہے آئی موومنٹ ڈیسینسٹائز ری پروسیسنگ ٹیکنیک, اس میں ٹراماز کے لیے اٹس ون آف دا بیسٹ آپ کہہ سکتے ہیں تھراپیز ہے. اس کے علاوہ CBT ہے, مائنڈفل, بہت ساری اس میں ورائٹی آف تھنگس ہے. اب تو اتنی ریسرچ ہے اس پہ, ٹراماز پہ بہت زیادہ ریسرچ ہو چکی ہے, بہت ساری بکس ہیں. یہ سائنس کہتی ہے, سائیکالوجی کہتی ہے کہ یہ جو پرابلمس ہیں یہ ہوتی ہیں, ان کا ریزولوشن ہوتا ہے. تو اس لیے آپ کوشش کریں اپنی زندگی میں وہ منکی اپنے بیگ پہ بٹھا کے آپ واک نہ کرتے جائیں. اس بیگیج کو اٹھائیں, سرفیس پہ لے کے آئیں, ٹائم نکالیں تھوڑا سا اپنے لیے اور اس کو باہر پھینک دیں. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اس کے بعد جو آپ کی زندگی ہوگی آپ فیل کریں گے جیسے نئی کھڑکیاں کھلی ہیں. اتنا سکون آپ کو آئے گا. آپ کو زندگی میں آپ کو اپنا گھر ڈفرنٹ لگے گا, آپ کو اپنا آپ ڈفرنٹ لگے گا, آپ کو اپنے آپ کو مرر میں دیکھنا ڈفرنٹ لگے گا. آپ ایک نئے انسان بن جائیں گے, کیونکہ جو گاربیج لے کے آپ اتنا بوجھ اٹھا کے اپنے ساتھ چل رہے تھے اس کو آپ نے ریزالو کر دیا ہے. یہ اسی طرح کی بات ہوتی ہے, میں اگزامپل ایک دیتی ہوتی ہوں کہ میٹ ہے, اس کو آپ نے گھر کے اندر رکھا ہوا, آپ بھول گئے ہیں, تو وہ کیا کرے گا, سٹنگ کرے گا, وہ آپ کو اسمیل دے گا. جب تک اس کو پراپرلی نکال کے آپ باہر پھینک کے اس کو ڈس انفیکٹ نہیں کریں گے, کوئی آپ اسمیل کے لیے کوئی ڈفرینٹ چیزیں نہیں لگائیں گے, ادروائز وہ اسمیل آپ کو دیتا رہے گا. آپ چلتے تو رہیں گے, رہتے تو رہیں گے. اسی طرح سے آپ کی زندگی میں ہے کہ آپ اپنے ماضی کو ساتھ لے کے چلتے رہتے ہیں اور وہ آپ کے ساتھ چلتا رہتا ہے. اب یہ میں بات کر رہی ہوں میجر ٹراماز کی. اب جو مائنر چیزیں ہیں جن کو آپ نے ٹراماز بنایا ہوا ہے اس کو آپ ریزالو کر سکتے ہیں, بہت اچھی طرح سے ریزالو کر سکتے ہیں. وہ میں آپ کو فیو تھنگس بتاتی ہوں جو آپ کی ہیلپ کریں گی. اس پہ سب سے پہلے ہے مائنڈفلنس. مائنڈفلنس بھی یہ ہوتا ہے کہ آپ بیٹھ کے اپنے آپ کو, آپ جس بھی ریلیجن سے بلانگ کرتے ہیں, فوکس کر کے پاز دے کے ریفلیکٹ کرتے ہیں کہ جو ماضی کی باتیں, کیا یہ اتنی بڑی باتیں ہیں. پہلے تو یہ بات دیکھیں نا, اگر اس نے میری شادی پہ مجھ سے بات نہیں کی تھی, یا یہ کہ میری بیٹی کی شادی پہ اس نے ایسا نہیں کیا تھا, کیا یہ اتنی امپورٹنٹ بات ہے؟ کیا اگر وہ مجھے بندی پسند نہیں یا بندہ پسند نہیں ہے تو میں اس کو اتنی اپنی انرجی دے رہا ہوں, اتنی اپنی جو ایبلٹیز ہیں اس کو دے رہا ہوں, کیا یہ ورتھ کرتا ہے؟ پہلے تو یہ بات آپ مائنڈ فلنس سے سوچیں. پھر آپ یہ کوشش کریں کہ آپ ڈسٹریکشنز کو دیکھیں. کوئی ماضی کی کوئی چیز نظر آتی ہے لیکن ڈسٹریکٹ آپ نے اپنے آپ کو نیگیٹیولی نہیں کرنا. کچھ لوگ ہوتے ہیں, جب آپ, میں جیسے ایڈکشن میں بھی میرا کافی زیادہ ایکسپیرینس ہے, تو ان سے لوگوں سے جب پوچھا جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ چونکہ میری لائف میں ٹراما ABC ہوا تھا, اس کی وجہ سے میں نے ڈرگس لینی شروع کر دی, میں نے الکوہول لینی شروع کر دی. آئی انڈرسٹینڈ دیٹ. میں یہ نہیں کہتی ہوں کہ میں انڈرسٹینڈ نہیں کرتی ہوں, لیکن ڈرگس کا جو افیکٹ ہوتا ہے وہ بہت ٹیمپریری افیکٹ ہوتا ہے, اور جو ہی ڈرگس کا افیکٹ ختم ہوتا ہے وہ آپ کے برین کے اس ڈیمیج کو ملٹیپلائی کر دیتا ہے. یہ ریسرچ بتا رہی ہے. آپ ہزاروں بکس دیکھ لیں, ریسرچ دیکھ لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا اس چیز کا کہ وہ ڈیمیج آپ MRI میں دیکھ سکتے ہیں جو ان ڈرگس کی وجہ سے آپ پہ ہو رہا ہے. تو یہ ایک اچھی ڈسٹریکشن نہیں ہے. آپ پازیٹیو ڈسٹریکشن کریں, اس میں ہو سکتا ہے آپ دیکھیں کوئی اچھی مووی دیکھ لیں, کوئی اچھا TV دیکھ لیں, ہیومینٹی کا کام شروع کر دیں. جب آپ ہیومینٹی کا کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں تو آپ کی باڈی نا ایک ڈوپامین کریٹ کرتی ہے. آپ اندازہ نہیں کر سکتے ہیں کہ دوسرے لوگوں کا کام کر کے, ہیلپ کر کے, ہیومینٹی کو سرو کر کے جو سکون انسان کو ملتا ہے نا, اس سے بڑا کوئی سکون ہے نہیں ہے. تو آپ کوشش کریں کہ آپ کو ڈسٹریکٹ کریں سم تھنگ ایلس پہ. اس کے بعد سبسٹیٹیوشن کریں. جو وہ چیز ہے, جو بات آپ نے کہی ہوئی ہے کہ ایک بندے نے آپ کے ساتھ یہ برا کیا ہے, اس کو سبسٹیٹیوٹ کریں سم تھنگ ایلس. کوئی بھی چیز آپ کو اپنے پازیٹیو نیگیٹو کا پتہ ہوگا, اس بندے کے پازیٹیو نیگیٹو کا پتہ ہوگا, اس کو کمبائن کر کے ایک ریزولوشن نکالیں. اس کے بعد ہے سپریشن. سپریشن میں یہ ہوتا ہے کہ بات یہ نہیں کہ آپ وینٹ کر دیں, ہر وقت اس بات پہ بات کریں, آؤٹ لاؤڈ باتوں کو نہ بولیں. آپ کوشش یہ کریں کہ آپ سکون سے بیٹھتے ہوئے اس بات کو لکھ کے ریزالو کر کے گاربیج میں پھینک دیں کہ وہ بات اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے. تو اس کو سپریس کرنا بہت امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے کہ آپ ان چیزوں کو دیکھ لیں. اب میری بات مجھے لگتا ہے آپ کو کہ یاد ماضی جو ہے اس کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ یاد ماضی ہے کیا, وہ پرابلم ہوتی کیوں ہے, کیسے افیکٹ کرتی ہے اور کتنی بری طرح سے افیکٹ کرتی ہے آپ کی زندگی کو. وہ آپ اس کی کازز کو دیکھیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں. اب اس کی سولوشنز میں نے آپ سے ڈسکس کیے ہیں, تو کائنڈلی آپ کوشش کریں کہ اس سے میکسیمم آپ بینیفٹ لیں, جو بینیفٹ آپ لے سکتے ہیں, اور اس بینیفٹ کے ساتھ آپ اپنی زندگی کو بہت خوشگوار بنا سکتے ہیں اور اپنی زندگی کو انجوائے کر سکتے ہیں. یہ آپ کی زندگی ہے, دوبارہ نہیں آنی ہے. اس کو انجوائے کریں, اپنے ریلیشن شپ کو انجوائے کریں. ہوپ اٹ ہیلپس یو. تھینک یو ویری مچ. سی یو نیکسٹ ٹائم.